أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مخالفین کے دباؤ کے وقت پڑھی جانے والی دعا ربی انی مقلوب فانتصر اے میرے رب بے شک میں مقلوب ہو گیا ہوں اب تو ہی ان سے میرا بدلہ لے یہ دعا حضرت نوح علیہ السلام نے اس وقت کی جب مخالفین دعوت قبول کرنے کی بجائے ایذا دینے پر تل گئے دھمکیاں دینے لگے اور لعنت و ملامت کرنے لگے یہ دعا فوراً قبول ہوئی اسی وقت اللہ نے آسمان کے دہانے کھول دیے موصلہ دار بارش نازل ہوئی اور زمین سے چشمے پھوٹے اس طرح اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو کشتی کے ذریعے بچا کر باقی سب کو غرق کر دیا